السلام علیکم۔ فارسی کی کلاس میں آج ہم پڑھیں گے نئے الفاظ اور الفاظوں کے ساتھ ساتھ ہم پڑھیں گے جملے۔ تو آئیں آج کی کلاس کو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے ہیں الفاظ اور پہلا لفظ ہے بستری یعنی اسپتال میں داخل، بے دنبال یعنی اس کے پیچھے، بیان کردن بیان کرنا، پول کافی یعنی زیادہ پیسے، تشکر یعنی شکر گزار، تشویق کردن شاباشی دینا، تصمیم ارادہ، جشن جشن، چہرے خندان مسکراتا چہرہ، در حالی کے اس حال میں کے، دیدار دیدار، روز شماری دن گننا، سر انجام آخرکار، صدا زدن آواز دینا، طرف طرف، عید نوروز عید نوروز، فرا رسیدن پہنچنا، فراموش نشدنی نہ بھولنے والا، فکر کردن فکر کرنا، کمک مدد، لازم لازم، لبخند مسکرانا، لذت بخش لطف اندوز، ماجرا واقعہ، نوجوان نوجوان۔ اب ہم انہی الفاظوں کو رواں پڑھتے ہیں۔ بستری بے دنبال، بیان کردن پول کافی، تشکر تشویق کردن، تصمیم جشن، چہرے خندان، در حالی کے، دیدار، روز شماری، سر انجام، صدا زدن، طرف، عید نوروز، فرا رسیدن، فراموش نشدنی، فکر کردن، کمک، لازم، لبخند، لذت بخش، ماجرا، نوجوان۔ اب ہم پڑھیں گے درس کا نام دیکھیں۔ یک روز فراموش نشدنی یعنی ایک نہ بھولنے والا دن۔ روزهای پایانی زمستان بود، سردیوں کے آخری دن تھے، مردم برای جشن عید نوروز آماده می شدند، لوگ عید نوروز کی جشن کے لیے تیاریاں کر رہے تھے، وہ برائے خریدن لباس عید اور عید کی لباس خریدنے کے لیے کپڑے خریدنے کے لیے به بازار می رفتند بازار جاتے تھے، فاطمه نیز مانند بسیاری از کودکان و نوجوانان برای خریدن لباس عید روز شماری، فاطمہ بھی دوسرے بچوں اور نوجوانوں کی طرح عید کی خریداری کے لیے دن گن رہی تھی۔ چون پوشیدن لباسهای عید، رفتن به خانه بزرگترها و دیدار همه بستگان و دوستان برایش بسیار لذت بخش بود، کیونکہ عید کے کپڑے پہننا اور اپنے بزرگوں کے گھر جانا اور اپنوں اور دوستوں کو دیکھنا اس کے لیے بہت ہی لطف اندوز تھا۔ سر انجام آن روز فراموش نشدنی فرا رسید، آخر کار وہ نہ بھلانے والا دن آ گیا۔ فرا رسید یعنی آ گیا۔ او ہمراہ خانوادهش، وہ اپنی فیملی کے ساتھ، به بازار رفت، بازار کی طرف گئی، در شلوغی بازار به دنبال کفش و لباسهای زیبا بود، بازار کے شور میں وہ چپل اور خوبصورت سے کپڑوں کی تلاش میں تھی کہ دوستش ریحانه را دید، کہ اس نے اسی دوران میں اپنی دوست ریحانہ کو دیکھا۔ او بناراحتی از کنار فاطمه گذشت، وہ غمگین انداز میں فاطمہ کے پاس سے گزری، فاطمہ به طرفش رفت، فاطمہ اس کی طرف گئی، و او را صدا زد، اور اسے بلایا، ریحانه برگشت، ریحانہ پلٹی، و با لبخندی به او سلام کرد، اور مسکراتے چہرے سے فاطمہ نے اسے سلام کیا۔ فاطمه پس از احوال پرسی سوال کرد، فاطمہ نے احوال پرسی کے بعد سوال کیا، چرا ناراحتی، کیوں غمگین ہو؟ ریحانه گفت، ریحانہ نے کہا، مادرم مریض است، میری ماں بیمار ہے، و در بیمارستان بستری است، اور اسپتال میں داخل ہے، برائے خرید داروهایش به داروخانه رفتم، ان کی دوائیوں کو لینے کے لیے میں میڈیکل اسٹور پہ گئی، اما داروها خیلی گران بود، لیکن دوائیاں بہت مہنگی تھیں، و من پول کافی نداشتم، لیکن میرے پاس زیادہ پیسے نہیں تھے، اتنے پیسے نہیں تھے۔ فاطمه کمی فکر کرد، فاطمہ نے تھوڑی دیر سوچا، و نزد پدر و مادرش برگشت، اور اپنی ماں باپ کے پاس واپس گئیں، و ماجرای دوستش را برای آنها بیان کرد، اور اپنے دوست کی ساری باتیں پورا ماجرا اپنے ماں باپ کے سامنے بیان کیا۔ سپس گفت، اس کے بعد کہا، به نظر من، میرے نظر میں، کمک به دوستم ریحانه از خرید لباس عید لازم تر است، میری نظر میں
میری دوست ریحانہ کی مدد کرنا عید کے کپڑے لینے سے زیادہ لازم تر ہے۔ پدر و مادر از تصمیم فاطمہ خوشحال شدند۔ فاطمہ کے ماں باپ فاطمہ کے اس ارادے سے بہت خوش ہوئے۔ وہ او را تشویق کردند اور اسے شاباشی دی۔ سپس مقداری از پول خرید لباس ها را به فاطمه دادند۔ اس کے بعد کچھ پیسے جو کپڑے خریدنے کے تھے وہ فاطمہ کو انہوں نے دے دیا۔ او با خوشحالی نزد دوستش ریحانه برگشت۔ وہ خوشحال ہو کے اپنی دوست ریحانہ کے پاس چلی گئی۔ پول را به او داد، پیسے اسے دے دیا۔ وہ برائے سلامتی مادرش دعا کرد اور اس کی ماں کی صحتیابی کے لیے دعائیں کی۔ ریحانه بچہرے خندان از او تشکر و خدا حافظی کرد۔ ریحانہ نے مسکراتے چہرے سے اس کا شکریہ ادا کیا اور خدا حافظی کی۔ اب ہم پڑھیں گے جملے انہی الفاظوں پر جو ہم ابھی پڑھ کے آئے ہیں۔ سب سے پہلا لفظ ہے فراموش نہ شدنی، یعنی نہ بھولنے والا۔ دوران کودکی برای من فراموش نہ شدنی است۔ بچگی کا زمانہ میرے لیے نہ بھولنے والا زمانہ ہے۔ خوبیهای پدر و مادر فراموش نہ شدنی است۔ ماں باپ کی خوبیاں نہ بھلانے والی ہوتی ہیں۔ روزهای اولی که به ایران آمدم، اولی دن کہ جب میں ایران آیا، برایم فراموش نشدنی است، میرے لیے نہ بھولنے والے دن ہیں۔ اب جشن یعنی جشن۔ من دیروز در جشن عروسی دوستم شرکت کردم۔ میں نے کل اپنے دوست کے شادی کے جشن میں شرکت کی۔ ما در روزهای جشن شیرینی و بستنی می خوردیم۔ ہم جشن کے دنوں میں مٹھائی اور آئس کریم کھاتے تھے۔ روز 15 شعبان، 15 شعبان کا دن، جشن تولد امام مہدی اللہم صلی علی محمد و آل محمد، در مسجد جمکران خیلی زیبا است۔ مولا کے پیدا ہونے والے دن مسجد جمکران میں وہ دن بہت خوبصورت ہوتا ہے۔ عید نوروز یعنی عید نوروز۔ در کشور ایران اولین روزهای ماه فروردین عید نوروز است۔ ایران کے ملک میں ماہ فروردین کے اولین دن جو ہوتے ہیں وہ عید نوروز کے ہوتے ہیں۔ اچھا، یہ عید نوروز جو ہے یہ ایرانیوں کا سمجھیں نیو ایئر ہوتا ہے۔ ماہ فروردین کے اول سے لے کے 15 دن تک مناتے ہیں یہ لوگ، اور اس دن عید کے عنوان سے ان دنوں میں چھٹیاں بھی ہوتی ہیں اور یہ ان کا نیو ایئر ہوتا ہے۔ در عید نوروز دانش آموزان ایران 13 روز تعطیل است۔ عید نوروز میں ایران کے شاگردوں کو 13 دن کی چھٹی ہوتی ہے۔ صحیح ہے، تعطیل هستند. ما سال قبل ہم ایک سال پہلے در عید نوروز به مشهد، اصفهان و شیراز برای زیارت و گردش رفتیم. ہم ایک سال پہلے عید نوروز میں مشہد، اصفہان، شیراز ان ساری جگہوں پہ ہم زیارت اور گردش یعنی گھومنے کے لیے گئے تھے۔ اب نوجوان کی معنی یہاں پہ بتائی گئی ہے۔ دیکھیں، کسی کے در دوران بین کودکی و جوانی 13 تا 17 سالگی است۔ وہ انسان کی جو بچگی اور جوانی کے درمیانہ ایج میں ہوتا ہے، 13 سے لے کے 17 سال کے انسان کو نوجوان کہا جاتا ہے۔ فرزندم محمد علی یک نوجوان 13 ساله است. میرا بیٹا محمد علی نوجوان ہے اور وہ 13 سال کا ہے۔ آنها دوران نوجوانی زبان فارسی را خواندند. ان لوگوں نے جوانی کے دوران میں زبان فارسی کو پڑھا۔ من دوران نوجوانی ہم درس می خواندم، ہم کار می کردم. میں نوجوانی کے دوران میں پڑھتا بھی تھا، کام بھی کرتا تھا۔ روز شماری یعنی دن گننا۔ وقتی در کشورم بودم، جب اپنے ملک میں تھا، برای آمدن به ایران روز شماری می کردم، ایران آنے کے لیے میں دن گن رہا تھا۔ مدت زیادی برای دیدن برادرم سجاد روز شماری کردم، ایک طویل عرصہ گزر گیا کہ میں اپنے بھائی سجاد کو دیکھنے کے لیے دن گن رہا تھا۔ بچه ها برای رفتن به بازی فوتبال لحظه شماری می کردند. بچے فٹ بال کھیلنے جانے کے لیے لحظے شمار کر رہے تھے، یعنی ایک ایک سیکنڈ شمار کر رہے تھے، وقت شمار کر رہے تھے، وقت کو گن رہے تھے۔ لذت بخش یعنی لطف اندوز۔ بستنی خوردن در هوای گرم بسیار لذت بخش است۔ آئس کریم کھانا گرمیوں کے وقت بہت ہی لطف اندوز ہوتا ہے۔ خوردن چائے در ہوای سرد، چائے پینا ٹھنڈی ہواؤں میں لذت بخش است، بہت ہی لطف اندوز ہوتا ہے، یا لذت دارت بھی کہہ سکتے ہیں۔ شنیدن قصه های مادر بزرگم، دادی کے قصے سننا بسیار لذت بخش است، بہت لطف اندوز ہوتا ہے۔
गुफ्तगू ब दानिशमंदान बिस्यार लज्जत बख्श است। अक्लमंदों से बात करना बहुत ही लज्जत बख्श लुत्फ़अंदोज़ होता है। अच्छा, तो आज की क्लास हमारी यहीं तक थी। हमने अल्फ़ाज़ पढ़े, उन्हीं अल्फ़ाज़ों पर मबनी हमने दर्स पढ़ा और उन्हीं अल्फ़ाज़ों पर मबनी हमने जुमले भी पढ़े। अच्छा, तो हमें काफ़ी टाइम हो गया है फ़ारसी सीखते हुए। ये हमारी तीसरी किताब है, हम मुसलसल पढ़ रहे हैं। हमने काफ़ी चीज़ें पढ़ ली हैं। देखिए, हमने अल्फ़ाज़ पढ़े हैं, जुमले भी पढ़े हैं और ज़मायर भी पढ़े हैं। इसके अलावा फ़ेल माज़ी भी हमने पढ़ा है। तो अभी कोशिश जारी है, इंशाल्लाह 2-3 दिनों के अंदर आप लोगों को फ़ारसी की ये क्लास भी मिलेगी और इसके साथ-साथ एक गुफ्तगू की क्लास भी रखेंगे, ठीक है? जिसमें फ़ारसी बोलचाल होगी। उसमें आप लोगों को बोलचाल वाली फ़ारसी भी सिखा दी जाएगी कि फ़ारसी बोलते किस तरीके से हैं और सामने वाले से बात किस तरह से करते हैं। तो इंशाल्लाह कोशिश जारी है, 2-3 दिनों में वो वीडियोज़ भी अपलोड कर दी जाएँगी इस चैनल पे। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि आप लोगों को हर वीडियो टाइम पे मिलती रहे और आप लोग फ़ौरन से उस वीडियो को देख लें और कोई भी सवाल हो आप लोग पूछ सकते हैं और मज़ीद आज के दर्स के हिसाब से भी कोई भी सवाल हो आप लोग पूछ सकते हैं। और आज की क्लास से अगर आप लोगों को कुछ सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और आज के लिए अल्लाह हाफ़िज़।